جنوبی وزیرستان سرحد پار سے پاک فوج کی ٹیم پر حملہ، 3 جوان شہید جبکہ 7 زخمی ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں لاس نائک علی، لاس نائک نذیر اور سپاہی امداد اللہ شامل ہے۔ شہید نذیر احمد کا تعلق گلگت بنیور سے ہے۔ گلگت بلتستان حافظ حفیظ الرحمان نے بصری میں دھرنے سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ملک میں کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، بدتخوری اور ٹیکس وصولی قبول نہیں کریں گے۔ آپ نے ڈیم کو کوئی پانی کا ٹینکی سمجھا ہوا ہے، اس میں 40,000 لوگ ڈسپلیس ہو رہے ہیں، ہمارے 34 گاؤں جو ہے وہ سرے سے ختم ہو رہے ہیں، ہمارا چلاس شہر پانی میں ڈوب رہا ہے۔ آپ اس مسئلے پہ آئے، اس ایشو کو حل کریں، کے پی کے کے وزیر اعلیٰ کو بھی بلائیں، مجھے بھی بلائیں، ہمارے دلائل سنیں اور آپ فیصلہ کریں۔ فورس کمانڈر ایف سی این اے سے صوبائی ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن حاجی حیدر خان و دیگر نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں فورس کمانڈر کو دیامر کھنبری سے اماراتی لکڑی کے ترسیل کے حوالے سے مشکلات سے آگاہ کیا گیا۔ مشیر ادراج شمس میر نے کہا ہے کہ صحافیوں کے لیے پریس فاؤنڈیشن کا قیام اور ہیلتھ انشورنس پالیسی آخری مرحلے میں ہیں۔ صحافیوں کی پیشہ وارانہ تربیت کے لیے مختلف پروگرامز ترتیب دیے ہیں۔ جو ورکنگ جرنلسٹ ہے گلگت بلتستان میں، اس کا ویج بورڈ ہونا چاہیے، اگر وہ نہیں کرتے تو پھر پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ ویج بورڈ کرنے کے بارے میں سوچے گی کہ جی ہم ویج بورڈ کریں، اور گلگت بلتستان کے جتنے میڈیا ہاؤسز ہیں وہ ویج بورڈ کے حوالے سے یا تو پالیسی دیں، یا ہم انہیں پالیسی دیں گے کہ آپ کو ورکنگ جرنلسٹ کو پے کرنا پڑے گا، اس کی ویلفیئر کے لیے بھی آپ کو کام کرنا پڑے گا، اس کی میڈیکل کے لیے بھی آپ کو کام کرنا پڑے گا۔